بلا تمہید میں پڑھ دینا چاہتا ہوں اور صدا ہے اللہ اللہ کی لگائیں گے اللہ اللہ کی صدا انشاءاللہ تعالی جن نے بھی بیٹھے ہو امید واسطے کہ جڑے سجے کھبے پھر رہے ہیں سارے رل جان گے تے رل کے آ کے پنڈال اندر بیٹھ جان گے تے بیٹھ کے اللہ اللہ دی صدا لاون گے میرا ایمان انشاءاللہ کہ نہ کوئی تیرا جس میں رب نہ کوئی تیرا سایہ نہ کوئی تیرا جس میں رب نہ کوئی تیرا سایہ نہ تو کسے دے وچوں جمیا نہ کوئی تیرا جایا اپنا آپ گواہ بیٹھا ہے او جن نے تینوں پایا باہو بڑا بن کے ہر تھار اے ہوئی او نے گایا پچھلے بندے تک ذرا جنوں سمجھ آ رہی ذرا سیدھا ہاتھ بلند کر کے دسے نا جنوں جنوں سمجھ آ رہی پھر مل کے بولے آج کوئی سکون تلاش کر رہے ہیں دولت وچوں کوئی سکون تلاش کر رہے ہیں شہرت وچوں کوئی سکون تلاش کر رہے ہیں عزت وچوں کوئی سکون تلاش کر رہے ہیں ایسی والی گھٹی چے بیٹھ کے کوئی سکون تلاش کر رہے ہیں اولاد وچوں لیکن حضرات اللہ دا قرآن پکار پکار کے کہنا ہے بے شک اللہ دے ذکر اندر دلہ دا سکون ہے گیڑا گیڑا چند ہے سکون مل جائے پچھلے بندے شاک اگر چینج والے جازہ دردل تو میں ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھا کے لہرا کے بولو شنلے سے تو سارا ٹھیکے محل منارے صدا نہیں ہے تیر رہنا دستے بستے بجتے تارے ٹھیکے شنلے سے تو سارا ٹھیکے محل منارے صدا نہیں ہے تیر رہنا دستے بستے بجتے تارے صدا نہ سون درشتے رہنے صدا نہ یار سہارے انچی کنچے میرے یارو دستو مار منارے یا تسی بولنا نہیں چاہتا جڑا جڑا بولنا چاہتا دو میں ہاتھ اٹھائے اور جڑا تو کوئی افسر بیٹھا انہوں تو شرم ہوں یہ پی سویر نو کی کہنگے ملازم جڑا جڑا بولنا چاہتا ہے دو میں ہاتھ اٹھائے دو میں ہاتھ اٹھا کے بولے گا سنتی بلوچی نال پنجابی ہر ایک خان سادہ کسے قانون نمتے نہیں قانون قرآن سادہ دنیا والوں سن لو سارے پاکستان سادہ اہلِ
علم تشریف فرماؤ کی ہویا پاکستان ہر گیا تے کی ہویا ہن تے ساڈی ٹیم اے نا الحمدللہ تے کئی بندے کوئی وزارت واسطے کوئی صدارت واسطے کوئی کرسی پیچھے کوئی دولت پیچھے کوئی وزارت تے صدارت واسطے حضرات پاکستان نو تباہ کرن دی کوشش کر رہے ہیں تے باہر دے ملک والے کئی گستاخ لائن کفار چاندے نے پاکستان نو صفائے ہستی تو مٹا دیں گے اوئے سیف الرحمان اکھا چکھا پا کے کہندا ہے دشمنا دیاں اوئے پاکستان نو کیویں مٹا سکدے ہو پاکستان نو بنانے والے ساڈے اہل سنت دے بزرگ نے الحمدللہ اس لیے تے کہنا ہے کہ کسے بھی ویلے ڈول سکدا ان ایمان ساڈا خدا کی دا ایمان ہے دوویں ہاتھ اٹھا کے بولے حق ہے تے کسے بھی ویلے ڈول سکدا ان ایمان ساڈا سنتی بلوچی نال پنجابی ہر اک خان ساڈا کسے قانون مندے نہیں قانون قران ساڈا دنیا والو سن لو سارے پاکستان ساڈا برسات سچی الحمدللہ درود بھی پڑھا جا رہا ہے نبی نبی بھی ہو رہا ہے تو اللہ اللہ بھی ہو رہا ہے الحمدللہ کہ جیڑا تیرے اکے جھکدا او نہ رہندا خالی جیڑا تیرے اکے جھکدا او نہ رہندا خالی کسے نو بخشے عشق اویسے کسے نو سوز بلالی چمیے تیرے نبی دی جتیاں چمیے تیرے نبی دی جتیاں نالے چمیے جالے کدا کدا دل کردا ہے گواہی دے وے ذرا گواہی دے کے بولے سبحان اللہ جیڑا تیرے اکے جھکدا او نہ رہندا خالی کسے نو بخشے اویسے کسے نو سوز بلالی چمیے تیرے نبی دی جتیاں نالے چمیے جالے تینو من کے اوتو من اوہ سو حلالی اللہ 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 حدیث پاک دا مفہوم ہے جیڑا ایک واری اللہ نو پکاردا ہے اللہ 70 واری اونوں پکاردا ہے کدا کدا دل چاہندا ہے دوویں ہاتھ اٹھائے سٹیج والے بھی جڑے اچھا بزرگاں نو تے معافی جڑے نوجوان پیچھے بھی بیٹھے ہو دوویں ہاتھ اٹھا کے آخری وارا اللہ اللہ دسیا ہاتھ بلند کرو ہاتھ بلند کر کے بولو اللہ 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 ہو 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 اس حمد کو جتنا پڑھنا چاہو دو تین اس کے حصے ہیں جی بالکل جی بالکل جی بالکل دو تین اس الحمدللہ ہم کے حصے ہیں لیکن میں الحمدللہ میں زبان کی حیثیت رکھتا ہوں وقت کو ملحوظ خاطر رکھتا ہوا پھر کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ اگلے دو تین جو حصے ہیں وہ بھی پیش کروں گا لیکن اس سے پہلے کہ میں قاری قرآن کو آواز دوں انتظامیہ کی جانب سے بار بار اعلان ہے کہ جن نے لوگوں نے موٹر سائیکلیں تھے کھڑے کیتے نے پولیس نے چک کے لے جانے دے جنہوں چاہی دائے اٹھ کے اتھو سائٹ دکھا لگے بڑی مہربانی سخت حکم ہویا ہے دفتر دے سامنے جنیاں موٹر سائیکلاں کھڑیاں نے سارے دوست احباب جدی جدی کھڑی ہے سارے نہ ادھر ویکھو جدی جدی کھڑی ہے او اپنی موٹر سائیکل سائٹ تے کر لے ورنہ بعد وچ اسی ذمہ دار نہیں انتظامیہ دا حکم تواڈے حوالے کر دیتا دعوت تلاوت رہا ہوں اسی علاقے سے اس شخصیت کا تعلق ہے نہایت ہی سادہ طبیعت کے مالک سادگی بھی اور جو قرآن پڑھنے جا رہے ہیں وہ بھی ایام میری مراد قاری قرآن حافظ القاری جناب محمد امیر بٹو صاحب آپ تشریف لائیں گے